پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے ایک بار پھر اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ کہیں بھارت کے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کے بعد بھارت سے 200 ملین مسلمان پاکستان نہ آ جائیں، اور انہوں نے یہ بات پاکستان میں ریفیوجی سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہی، جہاں پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل بھی موجود تھے۔ اس سے پہلے کہ میں اپنی کمنٹری آگے لے کر چلوں، میں چاہوں گا کہ عمران خان کا وہ خدشہ جو انہوں نے دوبارہ دہرایا کہ کہیں سی اے اے کے بعد جو بھارت میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، ان پروٹیسٹ کے نتیجہ میں 200 ملین مسلمان پاکستان نہ آ جائیں۔ پہلے اس ویڈیو کلپ کو دیکھیے۔ I really am worried of what is happening in India. And it's not just me who's worried. If you look at the demonstrations in India, what is going on, the civil society, the intellectuals, the opposition party members, everyone is worried what's happening there. And in India, with two legislation, the Registration Act and the Citizen Act, two legislation which are actually target 200 million people in India, Muslims in India. This, in future, if it's not checked, if the world community doesn't raise its voice against it, this injustice, this will have future problems for our country, because it could have a huge refugee problem. The BJP leaders, we watch them on television. When the people protest against this unfair legislation, Muslims protest, they tell them to go to Pakistan. And secondly, what is happening in Kashmir? 8 million people are still in an open prison for over 6 months. It's because of this ideology. And this again has severe implications in the future if the world community doesn't raise its voice against it. عمران خان نے سول سوسائٹی، بھارت کی، بھارت کے انٹلیکچوئلز، پترکارز، اور حتیٰ کہ بھارت کی اپوزیشن کے بہاب پہ جیسے کہا ہو کہ سبھی وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ 1.3 بلین لوگوں کے ملک سے انہیں خدشہ ہے کہ 200 ملین مسلمان کہیں پاکستان نہ آ جائیں، جبکہ کئی بار بھارت کے مسلم لیڈرشپ نے عمران خان کو جیسے کوٹ ان کوٹ کہتے ہیں شٹ اپ کال بھی کئی بار دی ماضی میں، کہ ہمیں پاکستان آنے میں کوئی دلچسپی نہیں، ہم میں سے بہت سارے تو بھارت میں پروٹیسٹ بھی سی اے کے خلاف نہیں کر رہے، جو کچھ کر رہے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں اویسی جیسے بھارت کے اپوزیشن لیڈرز میں سے ایک ہیں۔ تو مسٹر اویسی کا بھی یہ کہنا ہے کہ عمران خان، ہمیں بھارت ہی عزیز ہے، ہم نے کوئی آپ کے پاس نہیں جانا، مگر اس کے باوجود عمران خان کو بہت خدشہ ہے کہ کہیں 200 ملین مسلمان بھارت کے پاکستان نہ آ جائیں۔ اس سے پہلے جو پاکستان بنا ہے وہاں پر بھی تو 50 ملین کے قریب اس وقت، یا اوور 50 ملین ایسے مسلمان رہتے ہیں جو بھارت سے آئے تھے، ان کا تو پاکستان کے بارے میں یا پاکستانی نظام کے بارے میں کوئی بہتر خیال نہیں، اور خود جو پاکستان اس وقت ہے اس کے بھی جو مسلمان ہیں وہ بھی تو بھارتی مسلمان ہی تھے، کیونکہ پاکستان کوئی آسمان سے تو ملک نازل نہیں ہوا تھا، بھارت کا ہی ایک ٹکڑا کٹا تھا اور پاکستان بنا تھا۔ بہرحال عمران خان کا یہ جو آبسیشن ہے انڈیا کے بارے میں دو چیزوں پر خاص طور پر، ایک تو بی جے پی کی سرکار، آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی، ان کو خواب میں بھی جیسے ڈراتی ہے، یا وہ اس کے بارے میں فیئر مانگرنگ کرتے ہیں، کوئی بھی دنیا کا پلیٹ فارم ہو، کوئی بھی دنیا کا لیڈر ان کے سامنے بیٹھا ہوا ہو، وہ یہی راگ الاپتے ہیں، آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی، بی جے پی کی آئیڈیالوجی کو اکویٹ کرتے ہیں، اور پھر کشمیر پہ بھی بات لاتے ہیں، اور جب سے سی اے کی بات ہو رہی ہے تو اب وہ بھارتی مسلمانوں کے پاکستان میں موو کر جانے کے بارے میں بار بار اپنے خدشے کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس موقع پر مجھے وہ ایک ٹرمینالوجی سائیکالوجی کی جو ہے، او سی ڈی، آبسیسو
کمپلسو ڈس آرڈر یاد آ رہی ہے. آپ بھی گوگل کیجئے, میں سکرین پر آپ کو دکھا رہا ہوں. گوگل میں ایک اسٹڈی یہ بتاتی ہے کہ او سی ڈی از اے کامن کرونک اینڈ لانگ لاسٹنگ ڈس آرڈر ان وچ اے پرسن ہیز انکنٹرولیبل ریئکرنگ تھاٹس بریکٹ آبسیشنز اینڈ آر بیہیویئرز compulsions that he or she feels the urge to repeat over and over. بہت ہی جسے کہنا چاہیے precise definition ہے عمران خان کے obsession about India کے حوالے سے. ایک طوطے کی طرح وہ بات کرتے چلے آ رہے ہیں جب سے وہ حکومت میں آئے ہیں. جب سے وہ حکومت میں آئے انہیں یہ اندازہ ہوا کہ پرائم منسٹر نریندر مودی انہیں نہیں ملیں گے, تب سے انہوں نے بی جے پی آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کو نازیزم سے ایکویٹ کرتے ہوئے وہ واملہ مچایا, اور ایک ہی بات طوطے کی طرح وہ دنیا کا کوئی فورم وہ کرتے چلے آتے ہیں. عمران خان کو جو جانتے ہیں جب وہ پرائم منسٹر نہیں بھی تھے, تو ان کا یہی آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر جو ہے کئی چیزوں پہ نظر آتا ہے, مگر پھر وہ یو ٹرن لیتے ہیں ہر بار. ایک زمانہ تھا کہ وہ ڈرون حملوں پہ, امریکہ کے ڈرون حملوں پہ شور مچایا کرتے تھے. ایک زمانہ تھا کہ وہ فاٹا میں جو پشتونوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس پر اپنے حوالے سے بات کیا کرتے تھے, بہت بات کیا کرتے تھے, مگر جب سے وہ پرائم منسٹر بنے انہوں نے ایسا یو ٹرن لیا کہ فاٹا والے بات بھی کریں تو ان کی کوئی بات عمران خان کو پسند نہیں آتی, ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی, چاہے محسن داوڑ ہو, چاہے علی وزیر ہو, چاہے پشتون تحفظ موومنٹ ہو. تو وہ بات جو عمران خان پہلے اٹھتے بیٹھتے کیا کرتے تھے صبح و شام پشتونوں کے حقوق کی, وہ صرف بات ہی رہ گئی. جیسے ہی حکومت بنی پشتونوں کی حقوق کی بات کرنے والے اصل لوگوں کے خلاف عمران خان خود ہو گئے. تو طوطے کی طرح ان کا جو ابسیسو کمپلسو ڈس آرڈر ہوتا ہے وہ اگر ہم ماضی سے دیکھیں اب تک وہ ایک عرصے تک چلتا ہے, اور جیسے ہی حالات چینج ہو جاتے ہیں وہ پھر یو ٹرن لیتے ہیں. بہرحال سی اے کے حوالے سے انہوں نے بھارتی اپوزیشن کی طرف سے بھی کلیم کیا کہ بھارتی اپوزیشن بھی بڑی تنگ ہے. بھائی وہ بھارت کا انٹرنل معاملہ ہے. سی اے کے حوالے سے خاص طور پر میں ایک بات پھر دہراؤں گا, انٹرنیشنل کمیونٹیز میں بھارت کی سوڈو انٹلیکچوئلز یا اپوزیشن کے کچھ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ مسلم نام کیوں نہیں آیا اس بل میں, تو پھر ایسا کریں کہ میرا یہ مشورہ ہے کہ مسلم نام کو شامل کر لیا جائے اور بھارت, افغانستان, پاکستان اور بنگلہ دیش میں رہنے والے تمام مسلمانوں کو اپنے اندر جذب کر لیں اور ان سے کہے کہ آپ اپنا اسلامک ریپبلک جو آپ کے کنٹریز کا نام ہے وہ اب چھوڑ دیں, آپ بھارت کا حصہ بن جائیں. چونکہ ہمارے کچھ سوڈو انٹلیکچوئل کہتے ہیں کہ مسلمز کا نام ڈال دیں, انہی سوڈو انٹلیکچوئل کی وجہ سے ویسٹرنرز کچھ کہتے ہیں, ویسٹرنرز میڈیا کچھ کہتا ہے کہ بھارت کو مسلمز کا نام شامل کرنا چاہیے تھا. تو پھر بھارت کو یہ شاید اب کرنا چاہیے, وہ کہیں کہ آ جائیں, ہم ان تینوں ملکوں کو اپنے اندر ضم کر لیتے ہیں, یعنی اپنا ہی حصہ بنا لیتے ہیں. وہ جو اکھنڈ بھارت کا خواب جس کے بارے میں عمران خان کئی بار کہہ چکے ہیں کہ یہ بی جے پی آر ایس ایس کا ہے, مگر یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ خواب خود عمران خان کا اور عمران خان کے حامی خیالات کے جو بھارت میں پترکار ہیں یا اپوزیشن لیڈر ہیں ان کا یہ خیال ہے, تو پھر یہ شاید بی جے پی کا خواب نہیں ہے, یہ عمران خان کا خواب ہے, اور یہ ان کے ماننے والے بھارتی اپوزیشن لیڈرز یا پھر جو بھارتی پترکار ہیں ان کا یہ خواب ہے. وہ پھر میرا خیال ہے پاکستان, افغانستان اور بنگلہ دیش کو بھارت کا ہی حصہ بنا دیں. لیکن اگر یہ مسلم نام نہیں ہے, میں نے پہلے بھی کئی بار کہا, تو اس کی ایک وجہ ہے کہ یہ تینوں کنٹریز اپنے آپ کو اسلامک ریپبلک کنٹری کہتے ہیں, تو ظاہر ہے مسلمز کی ذمہ داری لینا ان کا فرض ہے. ایک یہاں پہ بار بار جو فیشن کے طور پر ویسٹرنر بھی کچھ پولیٹیشین اور بھارت کے بھی اور پترکار بھی یہ ایک نقطہ اٹھاتے ہیں, جی پاکستان میں احمدیہ اور شیعہ کمیونٹی کے کچھ لوگ بھی ہیں جو پرسیکیوٹڈ ہیں, ان کا ہی نام ہی ڈال دیں. میں نے کئی بار پہلے بھی کہا, ایک بار پھر کہتا ہوں کہ فیشن کے طور پر جو پولیٹیشنز یہ یوز کرتے ہیں فریز کہ احمدی اور
شیعہ کو بھی ڈال دیں پرسیکیوٹڈ مائنورٹیز میں. تو پولیٹیشنس تو اتنے ہالو اینڈ شیلو ہوتے ہیں, ان کو تو ایک جملہ چاہیے ہوتا ہے جس کی بیس پر وہ اپنی سیاست چمکا سکیں, مگر وہ ایک جملہ, وہ ایک ریٹرک جب میں پترکاروں میں دیکھتا ہوں, جب میں سوٹو انٹلیکچوئلس میں دیکھتا ہوں جس کے بارے میں عمران خان کہتے ہیں کہ بھارت کے انٹلیکچوئلس اور سول سوسائٹی کے لوگ, یعنی وہ یوں کہتے ہیں کہ جیسے سارے بھارت کے انٹلیکچوئلس اور سول سوسائٹی کے لوگ مینٹلی بینکرپٹ ہو چکے ہیں. بھائی سارے عمران خان صاحب مینٹلی بینکرپٹ نہیں ہوئے, کچھ ہوئے ہیں, جو ہوئے ہیں وہ بھی ان پولیٹیشنس کی طرح جو ایک کسی ریٹرک کو پکڑتے ہیں اور پولیٹیسائز کرتے ہیں, نہ اس پر انٹلیکچوئل ڈسکورس ہوتا ہے نہ اس پر سوچا جاتا ہے. احمدیہ اور شیعہ کے بارے میں بھی فیشن کے طور پر ہر کوئی بھارت میں کہے گا چلیں ان کا ہی کم از کم نام ڈال دیتے. میں بھی سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے احمدیہ اور شیعہ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا, مگر یہ بات احمدیہ اور شیعہ بھی تو کہیں نا. احمدیہ تو آج بھی پاکستان کے حامی ہیں, جو پاکستان میں رہنے والے ہیں وہ عمران خان کے سب سے زیادہ چاہنے والے ہیں. عمران خان بھلا ان کو نہ چاہتے ہوں اس سے احمدیوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. احمدیہ جو پاکستان کی کمیونٹی ہے, احمدیہ کمیونٹی, وہ کبھی پاکستان کی آرمی کی بروٹیلٹیز کو ڈیناؤنس کریں؟ یہ میں سوال کئی بار ان سے پہلے بھی پوچھ چکا ہوں, آج پھر پوچھتا ہوں, مگر وہ کیوں کریں گے؟ پاکستان آرمی میں تو ان کے پرانے لوگ ہیں, ان کے پرانے رشتہ دار ہیں, حتیٰ کہ مسٹر باجوہ جو چیف دا آرمی اسٹاف ہے وہ بھی کہا جاتا ہے کہ احمدیہ کمیونٹی کے رشتہ داروں میں ہیں. تو احمدیہ کمیونٹی کو میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں, ان کے خلاف جو ظلم ہوتا ہے میں اس ظلم کے خلاف ان کے ساتھ کھڑا ہوں, کھڑا تھا, کھڑا ہوں, کھڑا رہوں گا, مگر انفارچونیٹلی میرے احمدی بہن بھائی اس ریالٹی کو نہیں سمجھتے. وہ عمران خان کہ اسی طرح ہی یعنی ان کی اکثریت, احمدیہ کمیونٹی کی اکثریت جو پاکستان کے احمدیہ ہیں, ان کی اکثریت عمران خان کے پرستار ہیں اور باجوہ کے اور پاکستان آرمی کے تو بہت پرستار ہیں. تو پھر اس سچویشن میں وہ کس منہ سے بھارت سٹیزن شپ مانگنے جائیں گے؟ لیکن میں آپ کو یہ بھی ایک بات بتا دوں کہ اگر وہ بھارت سٹیزن شپ مانگنے جائیں گے تو ان کا کیس بھی بھارت سنے گا, اور کافی امکان ہے کہ ان کو بھی سٹیزن شپ مل جائے, چونکہ سی اے کے علاوہ بھی بھارت میں سٹیزن شپ اور ریفیوجی کے قوانین موجود ہیں. اسی طرح شیعہ برادری بھی جو پاکستان کی ہے وہ بھی اکثریت پاکستان کی آرمی کے حامی ہیں, عمران خان کے پرستار ہیں, وہ بھی اگر جاتے ہیں اپنا کیس لے کر بھارت کے پاس تو ان کو بھی بھارت سٹیزن شپ دینے پر غور کر سکتا ہے. بہرحال ریفیوجیز کی بات ہو رہی ہے تو ریفیوجی سمٹ جو پاکستان میں خاص طور پر افغان پیس پروسیس کے حوالے سے, اور یہ ایک بات کہ پاکستان نے عرصہ دراز سے قریب 40 برسوں سے 2.5 سے 4 ملین افغان مہاجرین کو پناہ دی ہوئی ہے, مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ افغانستان کے لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں پناہ پاکستان میں اس لیے ملی یا ہمیں بھاگ کے اس لیے جانا پڑا یا پناہ لینی پڑی کیونکہ پاکستان کی آرمی نے ہی ماضی میں ہمارے لیے حالات ایسے کر دیے کہ ہمارا افغانستان میں رہنا ممکن ہی نہیں تھا. وہ امریکنز کی جنگ کو سوویت کے خلاف late 1970s میں لائے, یعنی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ, تو افغانوں کو وہاں سے بھاگ کے آنا پڑا. تو وہ اگر ریفیوجی پاکستان میں اتنی بڑی تعداد میں رہ رہے ہیں ایک لمبے عرصے سے, ان میں سے اکثریت اب پاکستان کا حصہ بن چکے ہیں, تو وہ ان کی بھی تو بات سنیں. ان کا یہ بھی کہنا ہے افغانوں کا کہ پاکستان سیف ہیون ہے ٹیررسٹوں کا, اور یہ بات کل کے ریفیوجی سمٹ میں افغانستان کے سیکنڈ وائس پریزیڈنٹ نے کہہ بھی دی, اور جس پر پھر عمران خان نے ریسپونڈ کیا. افغانستان کے سیکنڈ وائس پریزیڈنٹ نے اپنی پرجین تقریر میں یہ بات کی, مگر ظاہر ہے افغان اس تقریر کے جواب میں جب عمران خان ریسپونڈ کرتے ہیں تو وہ انگریزی میں ریسپونڈ کرتے ہیں, تو ہم عمران خان کا وہ ویڈیو کلپ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. مسٹر وائس پریزیڈنٹ, یو مینشن اباؤٹ سیف ہیونز ان پاکستان. آئی کین ٹیل یو دیٹ دیر آر نو سیف ہیونز ہیئر. آفٹر 9/11 اٹ از پاسبل دیٹ دیر ور places where the militants who were fighting in Afghanistan, it's possible they stayed. But then we have refugee camps for over
So in a way, it is important for peace so that the refugees, the conditions in Afghanistan are such that the refugees can go back. So then we can take responsibility if someone operates from this side. But with still 2.7 million Afghans here, it is not possible for us to completely guarantee, although we are building a fence now, and almost the fence has been completed, but it is still not possible. To safe havens ke hawale se Imran Khan ne kaha ki wo jo safe havens Pakistan mein Afghan kehte hain to uski wajah ye hai ki 2.7 million Afghans abhi bhi idhar hain wo wapas chale jaye to phir hum aapko guarantee de sakte hain ki yahan par phir koi सेफ हेवन नहीं रहेगा. फिर उन्होंने कहा कि मैं ये भी कहता हूँ कि ऐसा शायद पॉसिबल नहीं है कि सेफ हेवन हो, लेकिन बहरहाल इतना बड़ा बॉर्डर है दोनों मुल्कों के बीच में, मैं बिल्कुल गारंटी नहीं दे सकता कि वो सेफ हेवन है. फिर उन्होंने ये भी कहा कि माजी में हो सकता है ऐसा रहा हो, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि जब से उनकी सरकार आई है वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा ना हो, लेकिन वो बार बार ये भी कहते हैं कि वो कोई गारंटी नहीं दे सकते. ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान क्या गारंटी दे सकते हैं. पहले तो वही मुतालबा करते हैं कि 2.7 मिलियन जो अफगान हैं पाकिस्तान में वो वापस चले जाएं. उन्होंने अपनी इसी तकरीर में, जिसका हिस्सा हमने नहीं दिखाया, जो अब जब आप पूरी उनकी तकरीर सुनेंगे यूट्यूब पे, तो आपको ये भी पता चलेगा, वो ये भी कहते हैं कि अफगानिस्तान का ये जो इस्लामाबाद जहाँ पर यह कॉन्फ्रेंस हो रही है, ये भी हिस्सा अफगानिस्तान का माजी में होता था. तो ये इतराफ़ वो करते हैं. तो इसका मतलब ये है कि वो जो 2.7 मिलियन फिर पाकिस्तान आए थे वो फिर उन्हीं का हिस्सा था, अफगानिस्तान का हिस्सा था, तो अपने ही कंट्री में रह रहे हैं. तो बहरहाल इमरान खान साहब को हिस्ट्री पे जो है अबूर होने का बड़ा जोम है, यानी उनको बड़ा ये वो बहुत प्राइड से कहते हैं कि हिस्ट्री पर उनको पूरे का पूरा अबूर हासिल है. वो बड़े अच्छे स्टूडेंट हिस्ट्री के, इसीलिए वो माजी में जापान और चीन और जर्मनी की, माफ़ कीजिएगा, जापान और जर्मनी की सरहदें मिलाया करते थे, और ये उनके ओवरऑल विजन का आलम है. बहरहाल इमरान खान के इंडिया के ऑब्सेशन के हवाले से मैं कुछ बातें आपके साथ करना चाहता था जो उनकी हालिया तकरीर में सामने आई. और वो एक जो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है कि उनकी बात का ताना बाना भारत के इर्द गिर्द, कश्मीर के रेटरिक, और अब जब से CAA का लेजिस्लेशन भारत में पास हुआ है, अब उनको ये खौफ है कि कहीं 200 मिलियन भारतीय मुसलमान पाकिस्तान तो नहीं आ रहे. अगर उनको इतना ही खौफ है तो मैं इतना कहना चाहूँगा कि भाई इमरान खान साहब, आप मेरी तरफ़ से एक और खौफ अपने ऊपर हावी कर लीजिए कि शायद 200 मिलियन भारतीय मुसलमान पाकिस्तान पर कहीं कब्ज़ा करने ना आ रहे हों, ये कहने कि ये हमारे भारत का हिस्सा है. आज का बिला तकल्लफ़ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया.